بسم اللہ الرحمن الرحیم. خواتین حضرات السلام علیکم. ناظرین آپ یہ دیکھ رہے ہیں چھوٹی جو ہے ایک مشین کمپلیٹ پروڈکٹ ہے جس میں آپ دیکھیں کہ جو یہ جو پڑی ہوئی ہے اس کے اندر یہ جو پینٹ ہے مونگفلی جو ہے اس کی بیسیکلی یہ پیسٹ بنا رہی ہے اور یہ پیسٹ جو ہے آپ ایک مکمل پروڈکٹ کے طور پر جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں اس میں جو ہے یہ پوری ڈال کے ابھی یہ جو ہے یہ خالی ہے اور یہ خالی لے کے آپ اس طرح سے پروڈکٹ جو ہے بنا کے تو صرف ایک چھوٹا سا یونٹ ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں سے اگر ہم اس کو جلاتے بھی ہیں تو یہ دیکھیں یہ یہاں سے اس طرح سے تیز جو ہے بن کے وہ نکل رہی ہے اور یہ جو ہے یہاں پہ آپ نے جو ہے اس کے پینٹ ڈالنے. تو یہ ایک مکمل پروڈکٹ ہے جس کے ساتھ آپ بہت سستی بھی ہے. ہم آپ کو اس کو فردر ڈیٹیل بتائیں گے. اس سے آپ جو ہے آرام سے پروڈکٹ بنا سکتے ہیں اس طرح سے اور آپ اس کی لیبلنگ بھی کر سکتے ہیں اور یہ آپ جو ہے ایک لیدر سے ڈیفرنس بھی کر سکتے ہیں. بہت شکریہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. اللہ حافظ. تھینک یو.